الله حمدا لله الله سبحان الله الله حمدا لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي جعله رحمة للعالمين وجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى أهل بيته وعترته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الذين يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. واللعنة الدائمة على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم كان شره مستطيرا. صلوات پڑھیے محمد وآل محمد. سب سے پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام مومنین گرامی نماز گزاران محترم کو تقوی الہی، خوف خدا اور یاد خدا کی تاکید و نصیحت کرتا ہوں. امیر المؤمنین امام المتقین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں، اتقوا معاصی اللہ فی الخلوات فإن الشاہد هو الحاکم. اے لوگو، مولا فرماتے ہیں، اے بندگان خدا، اپنی خلوتوں میں، اپنی تنہائیوں میں اللہ کی معصیت کرنے سے بچو. محفل میں لوگوں کے درمیان بالعموم شرم و حیا کی وجہ سے انسان اپنے بے آبرو ہو جانے کے خوف سے انسان گناہ نہیں کرتا اور چاہتا ہے کہ چھپ کے کرے، تو متقین کا امام مولا فرماتا ہے کہ اپنی خلوتوں میں اپنے خالق کی معصیت اور نافرمانی کرنے سے اتقو، بچو. کیوں؟ فَإِنَّ الشَّاهِدَ هُوَ الْحَاكِمُ، اس لیے کہ تمہاری خلوت میں کی گئی نافرمانی کا جو گواہ ہے کل قیامت کے دن عدالت میں فیصلہ بھی اسی نے کرنا ہے، اور تمہارے اس گناہ کے لیے اسے دنیا کی عدالتوں کے شرائط کے مطابق کسی گواہ کی ضرورت نہیں پڑے گی. سب سے بڑا گواہ وہ خود ہے، وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اور اللہ گواہ کے طور پر کافی ہے. اور اگر تھوڑا آگے بڑھ جائے تو اللہ کو گواہی کے لیے کسی انسان کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ آ کر قیامت کے دن گواہی دے، اور اگر ہمارے گناہ کو کسی انسان نے نہ دیکھا ہو تو اللہ کو قیامت کے دن ہمارے خلاف کوئی گواہ نہیں ملے گا. بلکہ قرآن کہتا ہے، الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ، آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے، وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، ان کے ہاتھ ہم سے کلام کریں گے کہ ہمارے ذریعے یہ حرام کام اس انسان نے انجام دیے، اور ان کے پیر گواہی دیں گے کہ ہمیں استعمال کر کے چل کے کن گناہ کی محفلوں میں جاتا تھا اور کون سے گناہوں کو تنہائیوں میں انجام دیتا تھا. ہوا اللہ کی گواہ ہے، زمین اللہ کی گواہ ہے. یومئذ تحدث اخبارها، قیامت کے دن زمین اپنی خبریں سنائے گی، زمین کلام کرے گی،
اور اس کی پشت پر انسانوں نے جو گناہ کیے ہوں گے اللہ کی بارگاہ میں ان کے رازوں کو کھول دے گی. یوم تبل السرائر, اس دن کہ جس دن رازوں کو کھولا جائے گا, جس دن رازوں کو فاش کیا جائے گا. اصول کافی کتاب الکفر والایمان کے اندر امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں, اذا كان يوم القيامه يقوم عنق من الناس, جب قیامت کا دن ہوگا تو ایک لوگوں کی جماعت کھڑی ہوگی. فیاتون باب الجنت فیضربون, جنت کے دروازے پر آئیں گے اور دستک دیں گے جنت کے دروازے پر. فیقال لهم على ما صبرتم, ان سے سوال کیا جائے گا کہ کن چیزوں پر تم نے صبر کیا جس کی وجہ سے آج جنت کے دروازوں تک پہنچ گئے. فیقولون نحن اہل الصبر, تو وہ کہیں گے کہ ہم دنیا میں سے صبر کرنے والوں میں سے تھے, ہم نے اپنی زندگیاں صبر کے سہارے گزاری تھی. فیقال لهم على ما صبرتم, پھر سوال کیا جائے گا کس چیز پر تم نے صبر کیا, کن چیزوں پر اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھا, اپنے آپ کو اللہ کی حدوں کو نہیں پھلانگنے دیا. فیقولون کنا نصبر على طاعت اللہ, تو یہ جواب میں کہیں گے کہ ہم اللہ کی اطاعت پر اپنے آپ کو قابو میں رکھتے تھے, اللہ کی اطاعت پر ہم نے صبر کیا. ونصبر على معاصی اللہ, اور جب گناہوں کی لذتیں ہمیں اپنی طرف کھینچتی تھی تو ہم اللہ کی ان نافرمانیوں کی طرف جانے کی بجائے اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھتے تھے اور صبر کرتے تھے. صبر یعنی کنٹرول, چاہے خوشی کی حالت میں کنٹرول, چاہے غم اور مصیبت کی حالت میں خود پر کنٹرول رکھنا, اور اپنے آپ کو کوئی ایسا کام نہ کرنے دینا جس سے خالق ناراض ہو. یہ ہے ڈیفینیشن اور تعریف صبر کی. ظلم کو سہنے کا نام صبر نہیں ہے, ظلم کے خلاف قیام کرنے کا نام صبر ہے. یاد رکھیے گا, صبر کی صحیح ڈیفینیشن ہے خود کو کنٹرول میں رکھنا, نہ کسی کے ڈر سے رک جانا اور نہ کسی لالچ میں چل پڑنا, کسی بھی حالت میں اللہ کی حد کو نہ پھلانگنا. اس کا نام قرآن کریم میں اور روایات محمد و آل محمد میں صبر رکھا گیا ہے. اور قرآن کہتا ہے کہ جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو فرشتے جو کلام ان کی خدمت میں عرض کریں گے ان میں سے ایک کلام یہ ہوگا, سلام علیکم بما صبرتم, تم پر سلام ہو تمہارے رب کی طرف سے جو تم نے دنیا میں صبر کیا. اللہ کے گناہ, اللہ کی نافرمانیاں اور ان کی لذتیں اور دنیا کی چمک دمک تمہیں کھینچتی تھی, لیکن تم نے کنٹرول کیا, تم نے صبر کیا, تم نے حلال پر اکتفا کیا, حرام سے اپنے شکم کو آلودہ نہیں کیا. لہذا سلام علیکم بما صبرتم, تم پر سلام ہو اس صبر کی وجہ سے. فنعم عقبی الدار, تو تمہارا آخرت کا گھر کس قدر اچھا ہے اور کس قدر اللہ کی نعمتیں تمہارے لیے آمادہ کی گئی ہیں. جب یہ جواب دیں گے فیقول اللہ عز و جل صدقوا, تو خداوند عالم عز و جل فرمائے گا کہ انہوں نے سچ کہا. ادخلوہم الجنہ, ان کو جنت میں داخل کر دو, ان پر جنت کے دروازے کھول دو. وہو قول اللہ عز و جل, اور یہی بات ہے جو قرآن کریم کی اس آیت میں کی گئی, انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, کہ صبر کرنے والوں کو جنہوں نے دنیا میں صبر کیا تھا ان کو خداوند عالم ان کا اجر بغیر کسی حساب و کتاب کے عطا کرے گا. ان کی نیکیاں کم ہوں گی لیکن ان کو دیا جانے والا اجر ان کی توقعات سے کہیں زیادہ ہوگا, بغیر حساب ہوگا. ان کو دیتے وقت ان کا پروردگار کوئی حساب و کتاب نہیں رکھے گا. اسی طرح ایک اور حدیث, آخری حدیث آج کے اس خطبے کے لیے, امام فرماتے ہیں, من اشد ما فرض اللہ علی خلقہ ذکر اللہ کثیرا. امام فرماتے ہیں, توجہ فرمائیے گا, کہ ان شدید ترین چیزوں میں سے
کہ جسے اللہ نے اپنے بندوں پر فرض کیا ہے ان سخت ترین چیزوں میں سے ایک یہ ہے کہ بندہ کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرے. ثم قال لا اعني سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر وان كان منه. اور میری مراد, امام فرماتے ہیں, میری مراد سبحان اللہ کہنا نہیں ہے, الحمد للہ کہنا نہیں ہے, لا الہ الا اللہ زبان سے کہنا نہیں ہے, اللہ اکبر زبان سے کہنا نہیں ہے. اگرچہ یہ بھی ذکر خدا میں شامل ہے, لیکن امام نے فرمایا یہ میری مراد نہیں. میں تو بتانا چاہتا ہوں وہ چیز کہ جو بہت سخت ہے, جس پر عمل کرنا اور جو اللہ نے فرض کیا ہے. ولیکن ذکر اللہ عندما احل وحرم, لیکن اللہ کو اس وقت یاد کرنا میری مراد ہے کہ جب اللہ کے کسی حلال اور حرام کے درمیان تمہیں فیصلہ کرنا پڑے تو اس وقت فَإِن كَانَ طَاعَةً عَمِلَ بِهَا, اس وقت دیکھا جائے کہ اگر اللہ کی اطاعت ہو تو جتنی بھی مشکل ہو انسان اس پر عمل کرے, اس کو انجام دے دے. وَإِن كَانَ مَعْصِيَةً تَرَكَهَا, اور اگر اللہ کی معصیت ہو, اللہ کا گناہ ہو, تو جتنی بھی نفس کی خواہش شدید ہو, جتنا بھی اسے اس گناہ کو انجام دینے کا موقع اور وسائل ہمارے لیے فراہم ہو, اللہ کا بندہ اپنے خالق کو یاد کر کے اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھے اور اس گناہ کی گندگی سے اپنے آپ کو آلودہ نہ کرے. امام نے فرمایا کہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ زبان سے کہنا, اگرچہ یہ بھی ذکر ہے, لیکن سخت ذکر اللہ کو یاد رکھنا, ذکر یعنی یاد رکھنا, وہ تب ہے کہ جب اطاعت کا موقع آئے, رکاوٹ بھی ہو انسان اللہ کی اطاعت کرے, اور جب معصیت کا موقع آئے, کوئی دیکھنے والا نہ ہو, اللہ کو یاد کر کے معصیت سے رک جائے. امام نے فرمایا یہ ان سخت ترین چیزوں میں سے ہے جن کے ذریعے اللہ اپنے بندوں کا امتحان لیتا ہے. اور فرمایا کہ یاد رکھو, لوگوں سے ادھر ادھر سے سنی ہوئی باتیں تمہیں اپنے ساتھ بہا کر نہ لے جائے. اے ہمارے مکتب کے پیروکاروں, اے اپنے آپ کو شیعہ کہنے والوں, یاد رکھو, لا تنال شفاعتنا لا تنال ولایتنا, ہماری شفاعت اور ہماری ولایت ہرگز اسے حاصل نہیں ہو سکتی جس کی زندگی اللہ کی نافرمانیوں میں گزرے. جو گناہوں کا ارتکاب کرتا ہو وہ اللہ کا دشمن, وہ ہمارا بھی دشمن ہے, اور ہمارا دوست اور ہمارا شیعہ وہی ہے کہ جو ہمارے پیغام پر کان دھرے, اور ہمارا پیغام سوائے اللہ کی اطاعت کے اور کچھ نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق اللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین, والصلاة والسلام علی نبیه وصفیه وحافظ سره ومبلغ رسالاته سیدنا ونبینا ابی القاسم محمد وعلى امیر المؤمنین علی بن ابی طالب وعلى فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وعلى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف القائم المهدي المنتظر صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات, تابع بيننا وبينهم بالخيرات, إنك منزل البركات, إنك على كل شيء قدير. صلوات على محمد وعلى آله.
ایک مرتبہ پھر پہلے خود اپنے آپ کو اور پھر آپ تمام مومنین محترم و نماز گزاران گرامی کو تقوی الہی اور ہر جلوت و خلوت میں یاد پروردگار اور خوف پروردگار کی تاکید و نصیحت کرتا ہوں. تقوی ہر گناہ سے بچنے کی اور شیطان کی ہر چال سے بچنے کی چابی ہے اور اس کے حملوں سے خود کو بچانے کی بہترین ڈھال ہے کہ جس کو تقوی کی نعمت عطا ہوئی اور یقیناً اللہ کی یہ عطا جبھی ہوتی ہے کہ جب انسان خود اس کے بارے میں فکر کرے اور اپنی روزمرہ کی عادات پر، اپنی روٹین پر اپنا احتساب کرے، اپنے آپ کو پرکھے کہ اس کی 24 گھنٹے کے اندر گزارے گئے اوقات کتنے اللہ کی اطاعت میں اور اس کی یاد کو دل میں رکھتے ہوئے گزرے اور کتنے لمحات اللہ کو دل سے بھلا کر اس نے بسر کیے. پروردگار تقوی نعمت کو جس کی قرآن و سنت میں اور فرامین محمد و آل محمد میں شدید ترین تاکید کی گئی، پروردگار اس نعمت عظمیٰ کو ہم سب کو عطا فرمائے. بدترین جو سانحہ ہوا، آج کا یہ دوسرا خطبہ فقط اسی کی طرف ایک اشارہ کرنا چاہوں گا آپ مومنین گرامی کی خدمت میں اور نماز جمعہ کے اس مقدس پلیٹ فارم اور اس مقدس ممبر کے توسط سے جو بھی اس قوم کے ذمہ داران ہیں، ایک ایک کر کے مختصر طور پر ان سے خطاب کرنا چاہوں گا. یہ سانحہ اور یہ المیہ کہ جو 16 دسمبر کو پشاور کی سرزمین پر، بلکہ پاکستان کی سرزمین پر، بلکہ اللہ کی اس ساری کی ساری زمین پر یہ ظلم و بربریت کا جو کم نظیر نمونہ دیکھنے میں آیا، چند وحشی درندوں اور انسان نما حیوانوں اور اسلام کا نام لے کر امن و سلامتی کے اور نجات انسانیت کے اس اللہ کے کامل ترین دین کو بدنام کرنے والی طاقتوں کے ہاتھوں سامنے آنے والا یہ المیہ، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، لیکن اس کی مذمت کرنے سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں. اور پچھلے بے شمار سانحات کی طرح اسے بھی کچھ روز کے بعد بھلا دینے سے نہ صرف یہ کہ کچھ حاصل نہیں ہوگا، بلکہ قیامت کے دن ساری کی ساری پاکستانی قوم، میں، آپ، اس قوم کے علماء، خواہ شیعہ ہو خواہ سنی ہو، اس قوم کے سیاستدان، اس قوم کے فوج سے تعلق رکھنے والی شخصیات اور باقی تمام شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد، اگر اس سانحے کے نتیجے میں اس کینسر کو اور اس ناسور کو وطن عزیز کی سرزمین سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے کسی مستقل منصوبے اور اپنی ذمہ داریوں کا تعین نہیں کرتے، تو قیامت کے دن یاد رکھیے گا، اللہ کی بارگاہ میں ہم سب کو جواب دینا پڑے گا. اور جتنے معصوم اس سانحے میں شہید کیے گئے اور ان سے پہلے جتنی بے گناہ زندگیوں سے کھیلا گیا، جتنی خواتین کو بیوہ کر دیا گیا، جتنے بچوں کو یتیم بنا دیا گیا، اور اس کے علاوہ پاکستان کی تمام مظلوم و بےکس عوام قیامت کے دن ان کے ہاتھ اس قوم کے ذمہ داران کے گریبانوں پر ہوں گے، اور ان کو اپنی نااہلی اور اس کے خلاف پلاننگ نہ کرنے اور اپنی حکومت اور اقتدار کے نشے میں مست رہنے کی بدترین سزا کا سامنا کرنا پڑے گا. میں سب سے پہلے اس پلیٹ فارم کے توسط سے پاکستان کی محترم مسلح افواج سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کے لیے
بہترین نمونہ امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیہ، ان کی سیرت ہے. اللہ کے نبی نے ان کے بارے میں فرمایا تھا کہ جس طرح میں نے مشرکین کے ساتھ تنزیل قرآن یعنی نزول قرآن پر مشرکین کے ساتھ جنگ کی ہے، اے میرے صحابہ، تم میں سے ایک خوش نصیب ایسا ہے کہ جو ظاہری مسلمانوں کے ساتھ قرآن کی تعویل پر جنگ کرے گا. اللہ کے نبی کا یہ کلام سن کر، یہ حدیث شیعہ سنی کتب میں موجود ہے، دیکھنے والے جا کر دیکھ سکتے ہیں. جب یہ فرمان سنا، حضرت ابو بکر تشریف لائے، فرمایا یا رسول اللہ وہ میں ہوں گا، کیونکہ مقام بہت بڑا تھا. اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں. حضرت عمر نے پوچھا یا رسول اللہ میں ہوں گا، اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں. تو پوچھا گیا یا رسول اللہ وہ خوش نصیب کون ہے کہ جس کو یہ مقام و مرتبہ حاصل ہوگا گمراہ مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کا؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا وہ کہ جو میری جوتی کو گرا لگا رہا ہے، جو میری جوتی کی مرمت کر رہا ہے، یعنی علی ابن ابی طالب. عزیزان محترم، ملت پاکستان، تمام شیعہ و سنی حضرات، علی ابن ابی طالب وہ ہستی ہے کہ جس نے مسلمانوں کے اندر گمراہ ہو جانے والے اور فتنے برپا کرنے والے بدترین لوگوں کے ساتھ مقابلہ کیا اور جنگ کی، اور اللہ کے نبی کے اس فرمان اور اس جیسے بیسیوں دیگر فرامین کی روشنی میں ان تمام جنگوں میں بلا شک و ریب امیر المومنین حق پر تھے. لہذا ان کی سیرت قیامت تک کے آنے والے کے مسلمانوں کے لیے اور امت مسلمہ کے ذمہ داران کے لیے، مسلمان نما فتنہ گر طاقتوں کے خلاف لڑنے کے لیے اسوہ حسنہ ہے. انہی میں سے ایک فتنہ خوارج تھا. فتنہ خوارج کہ جن کے ماتھوں پر محرابوں کے نشان تھے، جن کے ہاتھ سجدوں میں زمین پر لگ لگ کر اس طرح ہو گئے تھے جیسے اونٹ کے پاؤں کا نچلا حصہ ہوتا ہے، اور ان سے جنگ کے لیے جب مولا نکلے تو خود ان کا لشکر تعجب میں تھا کہ اتنے بڑے عبادت گزاروں کے ساتھ کیوں کر جنگ کی جا سکتی ہے، انہیں کیوں کر قتل کیا جا سکتا ہے. اور مولا فرماتے ہیں کہ اس فتنے کو ٹھنڈا کرنے کی اور اس فتنے کی آنکھ کو پھوڑنے کی کسی ایک میں بھی جرأت و صلاحیت نہ تھی سوائے علی ابن ابی طالب کے. پاکستان کی افواج کے لیے، پاکستان کی افواج کے چیف کے لیے ان کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ کے لیے بہترین اسوہ اللہ کے نبی کے اس عظیم ترین سپہ سالار کا ہے. آج آپ پاکستانی فوج کے سپہ سالار ہیں. علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے ان لوگوں کی کہ جن کی ساری صفات خوارج والی ہے، مسلمان بے گناہوں کو قتل کرنا، ان کی گردنیں کاٹنا، عورتوں اور بچوں کو بے گناہ قتل کرنا، یہ ساری وہی صفات ہیں کہ جو خوارج میں موجود تھی. لہذا تاریخ کی یہ عبرت آپ کے لیے راستے کو معین کرتی ہے. امیر المومنین کی سیرت کو اپناتے ہوئے کمر کس کے اس وقت تک چین کی سانس نہ لے جب تک کہ اس فتنے کو پاکستان کی سرزمین بلکہ پوری امت کو اس فتنے سے نجات نہ دلا لے. اسی طرح میں عرض کرنا چاہوں گا پاکستانی میڈیا کو کہ وہ اپنا کردار ادا کرے، جتنے لوگ میڈیا سے مربوط ہیں اپنا کردار ادا کرے اور پاکستانی قوم کو تاریخ کے وہ درس بتائیں. فتنہ خوارج کو ڈسکس کیا جائے میڈیا میں
اور جو معتبر علماء ہے, جو درباری ملا نہیں ہے, اور جن کے معاشرے میں روٹس ہیں, جن کے پیروکار معاشرے میں عوام میں موجود ہیں, ان کو قوم کے سامنے لا کر فتنہ خوارج کو ڈسکس کیا جائے اور بتایا جائے کہ جو صفات ان فتنہ گروں میں ہیں, ان ظالموں میں ہیں, یہ وہی صفات ہیں کہ جو ان خوارج میں تھی جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ یہ دین سے اس طرح خارج ہو جائیں گے جیسے تیر کمان میں سے نکل جاتا ہے. اور ملت کو شعور عطا کر کے جو لوگ سادگی کی وجہ سے اور ان خون آشام پرندوں کا اسلام کا نام لینے کی وجہ سے, جو سادہ عوام سادہ لوہی کی وجہ سے اس فتنے سے غافل ہیں, ان کو شعور عطا کر کے ان کو بھی پوری قوم بنا کر, ایک قوم بنا کر ایک صف میں لا کر کھڑا کیا جائے تاکہ وہ بھی اس فتنے کا مل کر مقابلہ کر سکے. اسی طرح پاکستان کی حکومت سے عرض کرنا چاہوں گا کہ دنیا کی تمام حکومتوں کی طرح تمہاری حکومت بھی عارضی ہے. مسند اقتدار کبھی کسی کے پاس باقی نہیں رہی. اگر کوئی اچھی چیز اللہ کے سامنے آپ لے جائیں گے تو وہ اپنی عوام کے درد کا احساس ہے, اپنی عوام کے مسائل کا حل ہے. لہذا آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس موقع سے استفادہ کرتے ہوئے, ملت کے جذبات سے استفادہ کرتے ہوئے 16 دسمبر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دہشت گردی کے خلاف, فتنہ گری کے خلاف پاکستان کے ایک قومی دن کے طور پر اناؤنس کیا جائے اور اس کا اعلان کیا جائے اور ہر سال اس دن کو منایا جائے تاکہ آئندہ نسلوں کو بھی اس فتنے اور اس بربریت کے خلاف آمادہ اور اس سے آشنا کیا جا سکے. اور اسی طرح ہر سال 16 دسمبر کو چاہے سیاسی حکومت ہو اور چاہے پاکستانی فوج ہو, وہ قوم کے سامنے آ کر پچھلے پورے سال میں دہشت گردوں اور دہشت گردی کے خلاف جتنے انہوں نے اقدام اٹھائے, جتنے دہشت گردوں کو پھانسی پر لٹکایا, جتنوں کو پکڑا, ان سب کی رپورٹ آ کر پاکستانی قوم کے سامنے بیان کرے اور پاکستانی قوم کو بتائیں کہ کس طرح وہ اپنی ذمہ داریوں کو ادا کر رہے ہیں. اسی طرح 16 دسمبر کے اس واقعے کو سکولوں اور کالجز کے سلیبس میں شامل کیا جائے, درسی کتابوں میں جہاں پر دوسرے درس شامل ہیں وہاں پر 16 دسمبر کے اس سانحے کو درسی کتب کا حصہ بنایا جائے تاکہ ہماری ہر نسل اس ظلم اور درندگی کو یاد کر کے ایک قوم بن سکے اور ایک شعور انہیں ملے کہ ایک وقت میں ان ظالموں نے کیا حرکت کی تھی, اور تاکہ قیامت تک کے لیے پاکستانی قوم کبھی اس قسم کے فتنہ گروں کے دھوکے میں نہ آئے اور ہماری آئندہ نسلیں اس فتنے سے بچ سکے. ایک سلوات پڑھے محمد و آل محمد. اور وہ علماء کہ جو بعض اوقات غلطی سے بعض کوئی بات کر دینے والے پر توہین رسالت اور توہین صحابہ کے مقدمے درج کراتے ہیں, ان سے عرض کروں گا کہ اس کام سے جتنی توہین اسلام کی گئی پوری دنیا میں اور انسانوں کی نظروں میں دین اسلام کو جتنا خراب کر کے پیش کیا گیا اس واقعے سے اور اس سے پہلے واقعات سے, اسلام عزیز کی جو بدنامی کیا ان لوگوں نے, ان کے خلاف ساری قوم مل کر اور شیعہ اور سنی علماء مل کر ان کے خلاف توہین اسلام کی ایف آئی آر کٹوائے, اور جب تک اس ایف آئی آر پر عمل درآمد نہ ہو اور ان کے خلاف جد و جہد پاکستان کے آئین کا حصہ نہ بن جائے اور ان کا غدار اسلام اور غدار وطن ہونا اور غدار امت ہونا آئین پاکستان کا حصہ نہ بن جائے, ساری قوم مل کر احتجاج کرے, سڑکوں پر آئے تاکہ اس فتنے کی جڑ کو کاٹنے میں اپنا کردار ادا کر سکے. اسی طرح علماء کرام کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا, شیعہ سنی علماء کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا, اس موقع کو غنیمت جانے وہ شیعہ علماء وہ سنی علماء کہ جو درد قرآن سمجھتے ہیں, جو درد رسول اللہ سمجھتے ہیں, جو درد اہل بیت
اور اللہ کے نبی کے سچے صحابہ کا درد سمجھتے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ قرآن اور حدیث کی شیعہ سنی کتابوں میں بیسیوں ایسے اصول موجود ہیں کہ جن کو معاشرے میں زندہ کر کے شیعہ اور سنیوں کو باہمی احترام کے اصولوں پر ان کی تربیت کر کے آپس میں بھائیوں کی طرح مل جل کر رہنا سکھایا جا سکتا ہے۔ لہذا ایک دوسرے کے خلاف نفرت آمیز اور تفرقہ آمیز تقاریر کرنے کی بجائے اور اپنے اپنے مجموعوں کو خوش کر کے نعرے لگوانے کی بجائے درد قرآن، درد رسول، درد حرم کو سمجھے اور اپنی اپنی تجاویز پیش کریں، لا کر بجائے لڑوانے کے، بجائے دور کرنے کے، بجائے اس امت کے ٹکڑوں میں اضافہ کرنے کے، ان احادیث کو زندہ کرے، ان قرآنی اصولوں کو زندہ کرے تاکہ یہ قوم اس کے اندر آج جو دوریاں آ چکی وہ ختم ہو اور آپس کے احترام کی بنیاد پر ایک قوم بن کر شیعہ اور سنی پاکستان کی سرزمین پر اور اللہ کی ساری سرزمین پر دین اسلام عزیز کی سربلندی کے لیے اپنی جو ذمہ داری بنتی ہے ایک قوم کے طور پر، ایک امت کے طور پر اس ذمہ داری کو ادا کر سکے، کہ اس ذمہ داری کے بارے میں بھی ہم سب سے اور خاص طور پر علماء سے قیامت کے دن پوچھا جائے گا۔ اور گورنمنٹ سے عرض کرنا چاہوں گا کہ وہ علماء جو اگرچہ آپ کے درباری ملا نہ ہو، اگرچہ آپ کے تنخواہ دار نہ ہو، لیکن یہ درد رکھتے ہو، ان سے تجاویز لی جائے، اس پر کانفرنسز منعقد کی جائے تاکہ ملت کو اس درد سے اور اس کینسر کے پھوڑے سے پاکستان کے بدن کو نجات عطا کی جا سکے۔ اسی طرح شیعہ اور سنی قوم سے عرض کرنا چاہوں گا، ہر انسان، ہر شیعہ، ہر سنی اپنی ذمہ داری ادا کرے، اللہ کی کتاب کو پڑھے۔ اللہ کی کتاب کا پیغام ہے، کھلے عام پیغام ہے، اہل کتاب سے خطاب کر کے قرآن نے کہا تھا، اپنے نبی سے فرمایا تھا، میری بات تمام، اپنے نبی سے فرمایا تھا کہ اے نبی ان اہل کتاب سے کہیے، ان کو دعوت دیجئے کہ تم اس ایک بات پر ہمارے ساتھ اکٹھے ہو جاؤ، تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم، اس ایک کلمے پر ہمارے ساتھ اکٹھے ہو جاؤ جو منصفانہ بھی ہے اور ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے، اور وہ یہ کہ اللہ نعبد الا اللہ، کہ ہم ایک اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں، ایک اللہ کے علاوہ کسی اور کے آگے سر نہ جھکائیں، کسی کو اس کا شریک نہ بنائیں، آئین توحید کے آگے سر جھکا دیں۔ تو جب اہل کتاب کے ساتھ توحید کی بنیاد پر قرآن کریم اتحاد کی دعوت دیتا ہے تو بھلا وہ شیعہ اور وہ سنی کہ جن کی بیسیوں چیزیں آپس میں مشترک ہیں، اگر وہ اتحاد نہ کر سکے تو قیامت کے دن اللہ جب قرآن کی یہ آیت ان کے سامنے پیش کرے گا تو شیعہ اور سنی کے لیے، عوام کے لیے بھی اور علماء کے لیے بھی، اس آیت کے جواب میں اللہ کی عدالت میں پیش کرنے کے لیے کوئی عذر اور کوئی دلیل موجود نہیں ہوگی۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ اپنی کتاب کی آیات سے ہم کو عبرت کا درس لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، صدق اللہ العلی العظیم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔